the historical origin of the captive mind is not parallel with colonialism. During the colonial period, there was no mental captivity in the beginning. The phenomena of mental captivity arose more or less in the 19th century. It was only in the later part of the 19th century that there was this interchange, intellectual interchange, and schools were being started, and they deliberately set up an institution. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सेंटर फॉर क्रिटिकल पीस और प्लुरलिटी की जानिब से एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं। आज हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे जो है इल्मी ग़ुलामी और तख्लीकी तरक्की। ये मौजू मशहूर मलेशियन एकेडमिक, सोशियोलॉजिस्ट और पॉलिटिशियन सैयद हुसैन अल अतास की तहरीरों से लिया गया है, जिन्होंने तरक्की पजीर माशरों में इल्मी रवैयों और सोचने के अंदाज पे मगरबी तसल्लुत के असरात का तनकीदी जायज़ा लिया। इनकी तहरीरें हमें ये समझने में मदद देती हैं कि हम अपनी समाजी तरक्की के लिए किस तरह तख्लीकी आज़ादी हासिल कर सकते हैं। इल्मी ग़ुलामी एक ज़हनी रवैया है जो मगरबी नज़रियात और मॉडल्स की अंधी तकलीद पर मबनी है। इस रवैये की चंद बुनियादी खसूसियात ये हैं, मसलन गैर तनकीदी तकलीद, यानी कि मगरबी नज़रियात को मकामी ज़रूरियात के बग़ैर अपनाना। तख्लीकी सोच की कमी, ऐसे मसाइल को उठाने या हल करने से कासिर होना जो मकामी हालात के मुताबिक हों। मकामी रवायात से बेगानगी, अपनी तहजीब और मसाइल से जुड़ने की बजाय गैर मुल्की नज़रियात पे इन्हिसार करना कि हमारे तालीमी निसाब में गैर मकामी नज़रियात और मगरबी मुफक्करीन को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, जबकि मकामी दानिश्वरों, उलमा, फ़लसफ़ियों की तालीमात को नज़रअंदाज किया जाता है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तानी तलबा फ़लसफ़ा पढ़ते हैं, सुकरात, अफलातून और कांट जैसे मगरबी मुफक्करीन को तो अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन वह इमाम गजाली, इब्न खुल्दून या शाह वलीउल्लाह दहलवी के काम से अक्सर नावाकिफ़ रहते हैं, जो कि हमारी अपनी इल्मी रवायत का हिस्सा हैं। यूँ हम कुछ ऐसे पैराडाइम्स के अंदर फंस जाते हैं जो हमारे नहीं, और ना ही उनके अंदर वो सलाहियत है कि वो हमारे मसाइल को हल कर सकें। ये रवैया मगरबी निज़ाम तालीम की बालादस्ती को तो मजबूत करता है और मकामी इल्मी विरसे को नज़रअंदाज करने का बायस बनता है। नतीजा ये निकलता है कि तलबा अपनी शनाख्त और मसाइल को समझने के लिए मकामी नुक्ता नज़र को अपनाने की बजाय मगरबी नज़रियात पर इन्हिसार करने लगते हैं। सैयद हुसैन अल्तास का एक और मुनफरद काम तख्लीकी और मनफी तकलीद के फ़र्क को वाज़े करना है। अल अतास तकलीद को दो इक़साम में तकसीम करते हैं, यानी कि पहली तख्लीकी तकलीद, जहाँ किसी नज़रिए को मकामी हालात के मुताबिक ढाला जाता है। नंबर दो, मनफी तकलीद, जहाँ नज़रियात को बग़ैर किसी तनकीद के अपना लिया जाता है। डॉक्टर अल अतास के मुताबिक इल्मी ग़ुलामी के बहुत से नुकसानात हैं, जिनमें सबसे बड़ा नुकसान मकामी ज़रूरियात का नज़रअंदाज होना। मगरबी मॉडल्स मकामी समाजी और सकाफ़ती हक़ाइक़ से हम आहंग नहीं होते। नंबर दो, तालीमी इदारों की नाकामी, निसाब और तदरीस का तरीका सिर्फ मगरबी नज़रियात की नकल करता है, जो तख्लीकी जहन पैदा करने में नाकाम रहता है। इसी तरह समाजी मसाइल की गलत तशरीह, मसाइल को मकामी सियाको सबाक के बगैर हल करने की कोशिश की जाती है, और ये कोशिश एक मज़ीद कन्फ्यूजन का बायस बनती है। सैयद हुसैन अल अतास के मुताबिक इस सब की इस्लाह का तरीका भी मौजूद है। उनके मुताबिक इल्मी ग़ुलामी से निकलने के लिए हमें इन इक़दामात की ज़रूरत है, जिनमें सर फ़हरिस्त इल्मी खुद मुख्तारी, यानी कि नज़रियात और मॉडल्स को मकामी ज़रूरियात के मुताबिक ढालना। नंबर दो, तख्लीकी सोच की हौसला अफजाई, ऐसा तालीमी निज़ाम कायम करना जो तलबा को तनकीदी सोचने की तरगीब दे। नंबर तीन, मकामी मसाइल पर तवज्जो, यानी मकामी हालात और वसाइल के मुताबिक मसाइल का हल तलाश करना। मसलन अगर एक तालीमी इदारा अपने निसाब में मकामी मसाइल जैसे पानी की कमी या ज़राई तरक्की पे तहकीक को शामिल करे तो ये तख्लीकी सोच को फ़रोग़ देगा। सैयद हुसैन अल अतास के मुताबिक
علمی غلامی کا خاتمہ اور تخلیقی ترقی کا آغاز ترقی پذیر معاشروں کے لیے ناگزیر ہے۔ ان کی تحریریں ہمیں بتاتی ہیں کہ کیسے ہم مغربی تسلط سے آزاد ہو کے اپنی علمی خود مختاری حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ صرف ایک ذہنی انقلاب سے ہی ممکن ہے جو ہمیں تخلیقی، آزاد اور مقامی مسائل پر مبنی حل تلاش کرنے کی صلاحیت دے۔ السلام علیکم۔ لاسٹ کلاس میں ہم نے کانسٹیٹیوٹیو فنکشن آف نالج کے بارے میں بات کی تھی، یعنی کہ نالج کا ایک بہت اہم فنکشن جو ہے وہ دنیا کو کانسٹیٹیوٹ کرنا بھی ہے۔ جس دنیا کو وہ ڈسکرائب کرتی ہے اسی ڈسکرپشن کے اندر وہ اس دنیا کو تخلیق بھی کرتی ہے۔ سو انٹرنیشنل ریلیشنز کے اندر جو ہماری ڈومیننٹ نالج ہے وہ ہمارے ورلڈ ویوز کو بھی بناتی ہے اور ہماری سوشل ریالٹی کو بھی بناتی ہے۔ اس بات کو سمجھنا انٹرنیشنل ریلیشنز میں اس لیے خاص طور پہ ضروری ہے۔ فار ایگزامپل اپنی کلاسز میں جب بھی جاتی ہوں، فرسٹ کلاس میں جنرلی ہمارا فرسٹ لیسن جب لبرلزم اور ریئلزم کی ڈبیٹ ہوتی ہے جو کہ فاؤنڈیشنل ڈبیٹ ہے IR کی، اس میں if I ask my students کہ ان کو کون سا آئیڈیا بہتر لگ رہا ہے، تو پہلا آئیڈیا جو 95% آف دا اسٹوڈنٹس کہتے ہیں وہ کہتے ہیں وی آر ریئلسٹ، ریئلزم میک سینس ٹو اس۔ سو ہم نے سوچنا یہ کہ ریئلزم ایک ڈومیننٹ نالج ہے، کیا اس نے ایسی دنیا بنائی ہے جس میں ریئلسٹ آئیڈیاز دے میک مور سینس دین دی ادر آئیڈیاز؟ فار ایگزامپل ریئلزم ایک لمیٹڈ فیکٹ کو کوٹ کر دیتی ہے کہ انسان جو ہیں وہ سیلفش ہیں، اینڈ if all of us buy this idea that we are inherently selfish, that states جو ہیں وہ اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے کام کرتی ہیں، انسان بھی اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں، this mere description of a fact which is a limited fact, it creates our world view and also our view about human beings and human race. یہ ایک بہت sweeping statement ہے، بڑا sweeping idea ہے، but we kind of internalize it through the dominant knowledge of international relations، اور اس کے تھرو جو ورلڈ بھی بنتا ہے جس میں جو آئیڈیاز ہمیں نظر بھی آتے ہیں ان ایکشن، وہ ریئلسٹ آئیڈیاز ہی ہوتے ہیں۔ سو ریئلزم کا اگین بالفرض ہم ایک سیکنڈ یہ بات مان بھی لیں کہ سب جو ہیں وہ سیلفش ہیں، اور کیونکہ بہت سے لوگ اس کو بائی کرتے ہیں اینڈ دے تھنک دے آر بینگ ویری ریئل وین دے آر ٹاکنگ اباؤٹ دس سوشل ریالٹی۔ سو وی کین آسک واٹ آر دا لمٹس آف ریئلزم؟ کیا انسان جو ہے اگر صرف اپنے سیلف انٹرسٹ پہ ہی کام کرے اور ساری پاور گریب کر کے اپنے پاس رکھ لے، دوسروں کے لیے کچھ بھی نہ چھوڑے، کین وی سروائیو ان اے ورلڈ لائک دیٹ؟ کین وی سروائیو آن آر اون؟ اور یہاں سے ہمیں ایک ریالٹی سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ انسان ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں۔ سیلفشنس جو ہے وہ اٹ کین ناٹ بی لمٹ لیس، پاور کی جو گریڈ ہے اٹ کین ناٹ بی لمٹ لیس بیکاز وی آر کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر۔ ایک انسان جو ہے وہ ساری پاور گریب کر کے باقی دنیا ایشز کے اوپر جو ہے وہ رول نہیں کر سکتا۔ دیٹ وڈ ناٹ بی اے ہیپی لائف، اور دیٹ وڈ ناٹ بی اے لائف وچ وڈ بی ان انٹرسٹ آف اینی ون۔ سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیز تھنگس، دے آر ویری امپورٹنٹ۔ اور اگین اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ if we buy the idea that power prevails، this is the idea جو کہ ریئلسٹ پروپیگیٹ کرتے ہیں، power prevails۔ تو power actually prevails when all of us, the majority of the world, they accept this idea that power prevails and they do not resist this idea. So جب ہم یہ اس آئیڈیا کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، سو یہ آئیڈیا آپ کے خیال میں پھر کس کو سوٹ کرتا ہے؟ Who gets the benefit of this idea? If all of us accept کہ power prevail کرتی ہے، تو obviously people in power will get the benefit of that. They are the ones who are selling these ideas to us. سو کریٹیکل آئی سے جب آپ چیزوں کو دیکھتے ہیں، نالج کو دیکھتے ہیں، یو ریئلی ہیو ٹو بی اسکیپٹیکل اباؤٹ دا ڈومیننٹ جو نیریٹیوز ہیں، ڈومیننٹ نالج ہے، کیونکہ اس سب کا ایک فنکشن ہے، اور وہ فنکشن کئی دفعہ جو لوگ پاور میں ہوتے ہیں ان کو سوٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ناؤ لیٹس کم ٹو دا کانسیپٹ جو ہم اس دفعہ انٹروڈیوس کرا رہے ہیں، وچ از دا کیپٹیو مائنڈ۔ ناؤ دس از آلسو ویری ویری امپورٹنٹ آئیڈیا بیکاز it relates to so many things۔ اپنے ارد گرد اپنی ایجوکیشن پالیسیز کو دیکھیں، ہم اپنی جو اسٹرکچر ہے گورنمنٹ کی ان کو دیکھیں، بہت سی چیزیں جو ہیں ہمیں نظر آئیں گی کہ اس میں ریفلیکشن ہو رہی ہے کیپٹیو مائنڈ کی۔ اور کیپٹیو مائنڈ جو ہے دس از ایکچولی دا لیک آف اوریجنل تھنکنگ، لیک آف جو آپ کہہ لیں کریٹیو تھنکنگ، اینڈ اٹ از دی uncritical consumption or uncritical acceptance of the dominant knowledge.
سو جب آپ ڈومیننٹ نالج کو انکریٹیکلی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، وہ سوشل ریالٹی جو پیپل ان پاور دے وانٹ ٹو کریٹ، آپ ان کو ہیلپ کرتے ہیں بائی ایکسیپٹنگ دیٹ ڈومیننٹ نالج. So that is why being critical and critically conscious is so important. So I hope you do the reading and you really make good sense of this new concept, the captive mind. And this is really about thinking about your own mind کہ کہاں کہاں پہ ہمارے بہت سے آئیڈیاز جو ہیں ایک جو ہمارے جو دنیا کو دیکھنے کا طریقہ ہے اس میں ہمارا کیپٹیو مائنڈ جو ہے وہ کہاں کہاں ورک کر رہا ہے، ہمارے ارد گرد بھی اور ہمارے اندر بھی. آپ کے خیال میں ہم کس طرح تخلیقی ترقی کی طرف بڑھ سکتے ہیں؟ کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں. شکریہ.